जो है ये कैपिटल है इसराइल का। और एक छोटा सा आपने ज़हन में रखना है कि फलस्तीन मुल्क तो नहीं है, लेकिन जो इसको मैनेज करता है सिस्टम, वहां पे कैपिटल है फलस्तीन का। वो अगर कोई पूछ ले तो उसका नाम आपने याद रखना है जी, रमल्ला सिटी। इसके बाद ये तो हो गया जी अरेबियन पेनिनसुला। फिर लैंड ऑफ मिल्क एंड हनी जो था लबनान, इसका कैपिटल है बैरूत। बैरूत आपने याद रखना है, इसको क्या बोलते हैं, पेरिस ऑफ मिडल ईस्ट। पेरिस ऑफ मिडल ईस्ट जो है ये बैरूत है जी। और ज़हन में रखिएगा सीरिया का कैपिटल दमश्कस, दमस्कस बोलते हैं जी, दमश्क उर्दू में बोलते हैं। ये दुनिया का ओल्डेस्ट कैपिटल माना जाता है। इसी तरह सिक मैन ऑफ यूरोप, टर्की का कैपिटल है अंकारा। और यहां पे आप देखें तो जॉर्जिया का तिबिलिसी है, आजरबाईजान का बाको है और आर्मीनिया का है यारीवान। यानी कि आपने ध्यान में रखना है जब भी टर्की का नाम आएगा तो ये तीन कंट्री आपने याद रखना है। जॉर्जिया का कैपिटल है तिबिलिसी, आजरबाईजान का क्या है बाको, और आर्मीनिया का है यारीवान। और ये वाला जो मुल्क है जी ईरान, दुनिया में सबसे बड़ी, आपको पता है दुनिया में यानी मुस्लिम वर्ल्ड में एलतशी गवर्नमेंट जो है वो सबसे बड़ा कंट्री जो है वो ईरान है जी। और आप याद रखेंगे इनका कैपिटल है तेहरान। तो ये तो थे मिडल ईस्ट के कंट्री जी। आप अगर देखें तो सेंट्रल एशिया, तो तुर्कमानिस्तान को हम ना याद करने के लिए बोल देते हैं कि ये तुर्क लोग जो है ये आशिक लोग होते हैं जी। और तुर्कमानिस्तान का कैपिटल है अशकबाद। हमने देखे तो आपके एटलस पे आएगा अशकबाद। लेकिन उज्बेकिस्तान का कैपिटल आपने याद करना है जी, ज़हन में रखिएगा कि 1965 में एक जंग हुई थी, 1956 में एक जंग हुई थी पाकिस्तान वर्सेस इंडिया। 6 सितंबर से लेके 22 सितंबर तक 17 डे वार थी बिटवीन पाकिस्तान एंड इंडिया। और उसके बाद मुआहदा हुआ था जिसको हम बोलते हैं मुआहदा ताशकंद। वो किसने करवाया था जी? रशिया ने। तो रशिया के तावन से वो हुआ था। इस वजह से आपको पता होना चाहिए कि ये स्टेट उस वक्त किसके पास थी? रशिया के पास। तो आपने याद रखना है उज्बेकिस्तान का कैपिटल था ताशकंद, और ताशकंद मुआहदा हुआ था 1966। अयूब खान वर्सेस लाल बहादुर शास्त्री, आपने याद रखना है अयूब खान और उसके दरमियान ये मुआहदा हुआ। और इस मुआहदे की बेस पे ही आपको पता है भुट्टो, जुल्फकार अली भुट्टो और वर्सेस जो अयूब खान है वो रिलेशन जो है हार्श हो गए थे, क्योंकि आपको पता है भुट्टो कहता था कि अयूब खान ने कश्मीर जो है वो इंडिया को दे दिया। क्यों? वजह क्या थी कि उसने पहली दफा इन्होंने क्या किया था कि कश्मीर को बाइलेटरल इशू बना दिया। क्योंकि आपको पता होना चाहिए जिस इशू पे जंग हुई थी उसकी पूरे डायलॉग में बात ही नहीं हुई। तो बाद में एंड पे जो है वो यही डिसाइड हुआ कि ये बाइलेटरल इशू है, हम इसको बाद में खुद डिसाइड कर लेंगे। अभी आप यही देखें कि जब भी कोई फॉरेन जो है कोई कंट्री दूसरा या यूएनओ या कोई भी इदारा इसमें इंटरफेयर करता है तो इंडिया उसको यही कहता है कि ये हमारा पर्सनल मैटर है, हम दोनों मुल्क मिल के डिसाइड करेंगे, आप इसमें इंटरफेयर ना करें। क्योंकि पाकिस्तान ने ये रिटन फॉर्म में पहले अयूब खान ने दिया था, फिर दोबारा भुट्टो साहब ने 1972 शिमला एग्रीमेंट में दे दिया। इस वजह से आपको पता है कि पाकिस्तान को बहुत मुश्किल आ रही है कि इंटरनेशनल फोरम पे कश्मीर का इशू हम उठाते हैं, लेकिन इंडिया यही कह के बंद कर देता है कि ये खुद पाकिस्तान का स्टांस है कि ये इंटरनेशनल इशू नहीं है जी, ये पर्सनल इशू है, बायलैटरल इशू है बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान। तो आपने याद रखना है कि उज्बेकिस्तान का कैपिटल ताशकंद है और ताशकंद मुआहदा 1966 में हुआ था, लाल बहादुर शास्त्री वर्सेस अयूब खान। और उसी रात डेथ हो गई थी लाल बहादुर शास्त्री की। आपको पता होना चाहिए ये बेसिकली तीसरा प्राइम मिनिस्टर है इंडिया का। पहले जवाहरलाल नेहरू था, उसके बाद एक और आया उनका प्राइम मिनिस्टर, उसका नाम मेरे दिन से निकल गया। अब तीसरा ये था लाल बहादुर शास्त्री। तो इसकी डेथ जो है वो उज्बेकिस्तान ताशकंद में हुई थी जी। कुछ लोग तो कहते हैं कि ये खुशी से मर गया था क्योंकि इसने
ٹیبل ٹاک پہ کشمیر جو ہے وہ لے لیا تھا پاکستان سے. پھر آپ یہ دیکھیں تاجکستان کا کیپٹل جو ہے وہ دوشنبے ہے جی, اور کرگستان کا کیپٹل ہے بشکیک. قزاقستان کا کیپٹل جو ہے یہ یاد رکھیے گا پہلے تھا الماتے, پھر بنا آستانہ. آج کل یہ 23 مارچ 2020 کو نا یہ چینج ہوا ہے, اس کا نام آ گیا ہے نور سلطان. یہ بیسیکلی آستانہ کا نام ہی چینج کیا ہے, شہر وہی ہے لیکن نام اس کو نیا دے دیا گیا ہے نور سلطان. تو ابھی آپ نے یاد رکھنا ہے کہ قزاقستان کا کیپٹل جو ہے وہ نور سلطان ہو گیا. اچھا جی, یہ تو کیپٹل ہو گیا جی. اب دوبارہ اگر آپ دیکھیں تو افغانستان کو بولتے ہیں بفر سٹیٹ. افغانستان کا کیپٹل کابل ہے جی, اس کو کیا بولا جاتا ہے؟ بفر سٹیٹ. بفر سٹیٹ جو ہے, بفر کون سی چیز ہوتی ہے, ایسی کون سی سٹیٹ ہے جی, یا مطلب کیوں بولا جاتا ہے؟ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ ایک تو اسے گریو یارڈ آف امپائر بولا جاتا ہے, دوسرا اسے بفر سٹیٹ بولتے ہیں. افغانستان ایک ایسا ملک ہے جس نے دنیا کی بڑی بڑی امپائرز کو ڈائریکٹ آپس میں لڑنے نہیں دیا, بلکہ اپنے اندر ان کو لڑایا ہے جی. تو آپ کو پتا ہونا چاہیے ایک ایسی سٹیٹ جو بڑی دو سٹیٹس کو ڈائریکٹ آپس میں لڑنے نہ دے, اس کو مطلب ان کو پیسیفائی کرے اپنے اندر ہی, اس کو بولتے ہیں بفر. تو آپ نے یاد رکھیں کہ پہلے یہاں سے 1919 میں یہاں سے نکلا تھا کون جی؟ برٹن, برطانیہ ہار کے نکلا. پھر 1979 میں رشیا آیا تو اس کو نکالنے کے لیے امریکہ آ گیا جی. پھر 89 میں یہاں سے رشیا نکلا تو 2001 میں امریکہ آ گیا, اور اب امریکہ کو نکالنے کے لیے رشیا بھی میدان میں ہے. یعنی پاکستان پہلے امریکہ کے ساتھ مل کے رشیا کو نکال رہا تھا, اب رشیا کے ساتھ مل کے امریکہ کو نکال رہا ہے. کیونکہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ دوبارہ وہی سارا سین جو ہے چینج ہو گیا ہے. کیوں کہ وہی اسلحہ جو پہلے امریکہ نے استعمال کیا تھا اسی طرح, کیونکہ ہم اپنا رول, ڈونلڈ ٹرمپ ایسے نہیں کہتا کہ عمران خان سے کہ طالبان کے ساتھ ہمارے ڈائلاگ کرواؤ, کیونکہ سارا جو ریموٹ کنٹرول ہے نا جی سسٹم, وہ ادھر پاکستان کے پاس گیا. یہ جدھر گھماتے ہیں ادھر آگے وہ گھوم جاتا ہے جی. تو آپ نے یاد رکھنا ہے یہ بفر سٹیٹ ہے جی, اسے گریو یارڈ آف امپائر بولا جاتا ہے. یہ کابل اس کا کیپٹل ہے جی. اب اگر دیکھیں تو یہ پاکستان ہے جی, اس کو لینڈ آف پیور پیپل بولتے ہیں. آپ نے یاد رکھنا ہے جی لینڈ آف پیور پیپل. یہ پاک لوگوں کی سرزمین ہے جی, پیورٹی ہے. آپ کو پتا ہے اس کے دو مطلب ہے جی, ایک تو ہے کہ یہ پاک سرزمین, دوسرا یہ ہے کہ یہاں کے لوگ کنزرویٹو بہت زیادہ ہے, اس وجہ سے بھی اس کو بولتے ہیں پیور. یعنی کہ وہ کوئی تبدیلی ماننے کے لیے تیار ہی نہیں, وہ کہتے ہیں جیسے 1400 سال تھا اسی کو ہم نے لے کے چل رہا ہے. تو اس وجہ سے اس کو بولتے ہیں لینڈ آف پیور پیپلز. اور دوسرا اس کو بولتے ہیں لینڈ آف سلور فائبر. سلور فائبر آپ کو پتا ہے اس وجہ سے بولا جاتا ہے کیونکہ کاٹن میں پروڈکشن میں یہ کافی آگے تھا جی. اب تو جسٹ نام رہ گیا ہے سلور فائبر کا. ویسے تو آپ کو پتا ہے کہ الیکٹریسٹی کرائسس کی وجہ سے کیا ہو گیا کہ کاٹن انڈسٹری جو ہے وہ بہت زیادہ اس کو مطلب ڈکلائن کا شکار ہو گئی. تو یہ دیکھیں جی, پاکستان کا کیپٹل ہے اسلام آباد, اس کو برازیلیا آف پاکستان بولتے ہیں. آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ برازیلیا کیپٹل ہے برازیل کا, وہ بھی 1960 میں بنا ہے, اور پاکستان کا کیپٹل اسلام آباد بھی 1960 میں بنا ہے. اور آپ نے یہ یاد رکھیے گا وہ بھی اس کی لوکیشن بھی اسی طرح ماؤنٹینیس ایریا ہے جی, اور اسی طرح پاکستان کا اسلام آباد بھی ہے, تو اس وجہ سے نام پڑ گیا برازیلیا آف پاکستان. پھر انڈیا کا نیو دہلی ہے, آپ کو پتا ہے دہلی اسٹیٹ ہے انڈیا کی, اروندر کیجریوال وہاں کا پرائم منسٹر ہے جی. آپ کو پتا ہے عام آدمی پارٹی, تو نیو دہلی کیپٹل ہے جی. اسی طرح دیکھیں تو نیپال کا کیپٹل ہے کھٹمنڈو. نیپال کو بولتے ہیں لینڈ آف ماؤنٹینز. لینڈ آف ماؤنٹینز ہے جی, پہاڑوں کی سرزمین ہے, کیونکہ دنیا کا ہائیسٹ جو پیک ہے وہ ماؤنٹ ایوریسٹ ہے جی. آپ نے یاد رکھنا ہے یہ جو ماؤنٹ ایوریسٹ ہے نا, یہ پہلی دفعہ 1841 میں جارج ایوریسٹ نے اس کا سروے کیا تھا. آپ کو پتا ہے پہلی دفعہ اس نے یہ دیکھا تھا کہ یہ کیا ہے جی, کہ دنیا کی ہائیسٹ پیک ہے. اس وقت اس کا نام نہیں تھا, لیکن 1865 میں اس کو نام دے دیا گیا
माउंट एवरेस्ट, जॉर्ज एवरेस्ट के नाम पे इसका नाम रखा गया, माउंट एवरेस्ट। आप याद रखिए कि 1953 में पहला बंदा जिसने इसको सर किया था उसका नाम है एडमंड हेनरी, न्यूजीलैंड का था जी। 1953 में एडमंड हेनरी। और आप ये देखिए 2000 में नजीर साबर, फर्स्ट पाकिस्तानी जो माउंट एवरेस्ट पे गया था वो नजीर साबर था। और 2013 में गई है समीना ख्याल बेग, फर्स्ट वीमेन ऑफ पाकिस्तान है जी, वो गई है समीना ख्याल बेग। तो याद रखिएगा लैंड ऑफ माउंटेन आ जाए तो नेपाल है जी। नेपाल कभी हिंदू स्टेट हुआ करता था, दुनिया में ये वाहिद हिंदू स्टेट थी। याद रखिएगा कि अब ये भी सेकुलर स्टेट है, दुनिया में अब कोई हिंदू स्टेट नहीं है, क्योंकि इंडिया भी सेकुलर स्टेट है और नेपाल भी अब सेकुलर स्टेट है जी। आपने याद रखना है कि अब पाकिस्तान में देखें तो हमारे यहाँ कोई भी बंदा किसी को बड़े ओहदे पे लगाने के लिए पहले ये चेक करना पड़ता है क्या ये मुसलमान है। अब वो कादियानी वाला टेंशन और ज्यादा है, क्योंकि वो कहते हैं जी ऊपर से तो मुसलमान नजर आता है, अंदर अकीदा भी चेक करना है, ठीक है जी। तो इस वजह से आपको पता है कि इस्लामिक रिपब्लिक है पाकिस्तान, तो यहाँ पे बंदा मस्ट बी या मुस्लिम, क्योंकि आपको पता है वो बीच में हल्फ निकाल रहे थे कि हल्फ वाला इशू जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के दौर में चला था कि हल्फ में से आखिरी नबी वाला काम खत्म कर देते हैं, बस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी मानना। क्योंकि आपको पता है कादियानी नबी तो उनको मानते हैं, लेकिन आगे वो गुलाम अहमद कादियानी को भी नबी मानते हैं, तो हम नहीं मानते। हम कहते हैं कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं आएगा। तो इस वजह से हल्फ की तब्दीली कुछ इस तरह का करना चाह रहे थे कि ताकि कि वो खत्म हो जाए बस हलफ। क्योंकि अगर हम ये कहते हैं कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानता हूं, फिर तो पक्का मुसलमान है। अगर सिर्फ नबी मानता हूं तो फिर वहां पे टेंशन आ जाती है। तो आप याद रखिएगा कि इसमें हमारे मुल्क में तो मुस्लिम होना लाजमी है जी। आप देखिए प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर मस्ट बी अ मुस्लिम, लेकिन इधर इंडिया में हिंदू होना जरूरी नहीं है। आप देखिए अब्दुल कलाम, डॉक्टर जाकिर हुसैन, ये मतलब है कि लोग इनके यहाँ के प्रेसिडेंट रहे हैं जी। मनमोहन सिंह इनका प्राइम मिनिस्टर रहा है। तो इस वजह से नेपाल भी एक सेकुलर स्टेट है, हिंदू अपना इंडिया भी एक सेकुलर स्टेट है। भूटान को बोलते हैं लैंड ऑफ थंडरबोल्ट, क्योंकि नेपाल का कैपिटल आपको पता होना चाहिए काठमांडू। भूटान का आपने याद रखना है क्या है जी, भूटान का कैपिटल जो है वो थिम्फू है जी। और इसको क्या बोलते हैं, लैंड ऑफ थंडरबोल्ट। यहां पे बादल की कड़क बहुत ज्यादा जी सुनाई देती है, तो लैंड ऑफ थंडरबोल्ट। भूटान एक छोटा सा मुल्क है जी, किंगशिप है यहाँ पे, और यहाँ पे सिगरेट की हर किस्म की प्रोडक्ट पे पाबंदी है। यहाँ पे कोई सिग्नल नहीं है, सिग्नल फ्री कंट्री है। और आपको पता है कि यहाँ पे हर बंदे को जिस तरह का वो इलाज चाहता है उस तरह का स्टेट प्रोवाइड करती है। अगर वो देसी इलाज चाहता है तो देसी होगा, अगर वो मतलब मॉडर्न टेक्निक से जुनाब इलाज करवाना चाहता है, ये स्टेट स्पॉन्सर होता है जी। तो कैपिटल थिम्फू है। ये छोटा सा मुल्क है जी, बांग्लादेश कभी होता था ईस्ट पाकिस्तान। अब आप खुद देख लें, ये वेस्ट पाकिस्तान था और ये ईस्ट पाकिस्तान था, तो बहुत गैप था जी। इस वजह से ही ये हमसे जुदा भी हो गया, क्योंकि 1971 16 दिसंबर को डिबैकल ऑफ ढाका हुई थी और ढाका हमसे जुदा हो गया। क्योंकि दूरियां, यहां से दूरियां तो थी, दिलों में भी दूरियां आ गई थी। क्योंकि एरिया का तो फासला बंदा बर्दाश्त कर लेता है, लेकिन दिलों में जो नफरत आ गई थी वो उसका कोई हल नहीं था जी। तो ईस्ट पाकिस्तान 16 दिसंबर 1971 को क्या बन गया जी, बांग्लादेश। ठीक है जी। तो आपने याद रखना, इसको लैंड ऑफ गोल्डन फाइबर बोलते हैं। गोल्डन फाइबर बेसिकली ध्यान में रखिएगा जूट होती है जी, जूट जिसे पटसन बोलते हैं। ये शॉपिंग बोरियां बनती थी, शॉपिंग बैग बनते हैं जनाब इसके, उस दौर में मतलब है हमारे यहाँ, या ये गंदम को पैक करने के लिए जो बोरियां बनाई जाती थी वो इसकी पटसन की बनाई जाती थी। तो इस वजह से ये आपको पता है जब मुजीबुर रहमान आया था इस्लामाबाद, तो वो हमारी इस्लामाबाद की सड़कों पे नाक लगा के सूंघता था, कहता था मुझे यहां से पटसन की खुशबू आती है। यानी कि हमारा सारा रेवेन्यू आपने इस्लामाबाद में लगा दिया जी।
تو یاد رکھیے گا کہ یہ بنگلہ دیش ہے جی، ایسٹ پاکستان، اور اس کا کیپٹل ہے ڈھاکہ. ڈھاکہ اس کو سٹی آف ماسک بولا جاتا ہے. ڈھاکہ کو کیا بولتے ہیں جی؟ سٹی آف ماسک، مسجدوں کا شہر بولا جاتا ہے جی ڈھاکہ. اور آپ نے یاد رکھنا ہے کہ اس کا پہلا جو پرائم منسٹر تھا وہ مجیب الرحمان تھا، اور انہوں نے اپنے قائد کے ساتھ بھی ہمارے قائد والا ہی سلوک کیا جی. آپ کو ہوتا ہے کہ 1975 میں مجیب الرحمان کو ود فیملی جو ہے وہ سارے قتل کر دیے گئے جی. آپ نے یاد رکھنا ہے کہ ان کا قائد جو ہے مجیب الرحمان اپنا عوامی لیگ کا لیڈر تھا جی، اور 1975 میں اس کو قتل کیا گیا. تو یہ دیکھیں جی، یہ تو ہو گیا جی بنگلہ دیش، کیپٹل ڈھاکہ. اسی طرح یہ ملک ہے جی سری لنکا، جس کو آپ نے یاد رکھنا ہے، اس کو ٹیئر آف انڈیا بولا جاتا ہے. سری لنکا کا نام آئے تو آپ نے ٹائٹل یاد رکھنا ہے ٹیئر آف انڈیا. اس کا پرانا نام تھا سائلون، اور 1972 میں اس کا نام چینج ہوا جس جو سری لنکا بنا، اور پھر یہاں پہ تامل موومنٹ بھی چلی. آپ نے یاد رکھنا ہے یہاں پہ آدم علیہ السلام اترے تھے جی. کوئی آدم ہے سری لنکا میں، اور اس کا کیپٹل پہلے کولمبو تھا جی. آج کل اس کا نام چینج ہوا ہے سری جے وردھنے پورا. سری جے وردھنے پورا. تو یہ یاد رکھیے گا جی، سری جے وردھنے پورا آج کل کیپٹل ہے کس کا جی؟ سری لنکا کا. اور یہ مالدیپ ہے جی، اس کا کیپٹل ہے مالے. تو یہ تو ہم نے کیے جی ان کے ٹائٹلز اور کنٹریز. اب ہم ایسے 2 منٹ کے اندر انہی ممالک کی آپ کے ساتھ کرنسی شیئر کریں گے، پھر 2 پورشن رہ جاتے ہیں، وہ انشاءاللہ کر کے پھر آگے چلتے ہیں جی. اب یہ دیکھیں ہم نے کنٹریز تو کر لیے جی، اور اب ان کی صرف ہم نے کرنسی شیئر کرنی ہے جی. آپ کے پاس جو ممالک ابھی ہم نے کیے ہیں جی ان کی دیکھتے ہیں، پھر آگے آپ کو لے چلتے ہیں میانمار اور یعنی ساؤتھ ایسٹ ایشیا پہ جی. یہاں تک چیزیں کلیئر ہیں جی؟ دوست کمنٹ کر کے بتا دیں جی کہ یہ چیزیں کلیئر ہیں، تو تاکہ آگے جو ہے وہ ہم چلیں جی. اچھا جی آگے دیکھتے ہیں. سب سے پہلے دیکھیں ہم نے سعودی عربیہ کیا تھا، تو سعودی عربیہ ہے جی. اب آپ نے کرنسیز لکھنی ہے سعودی عربیہ، اور ہم نے کیا تھا یمن، پھر اس کے ساتھ ہم نے کیا تھا عمان. عمان کے بعد ہم نے یو اے کو چھوڑ دیا، بیچ میں ہم نے لے آئے قطر، اور اس طرف ہم لے کے آئے تھے ایران. سب کی کرنسیز آپ کو خود ہی پتا چل گیا ہوگا جی کہ کرنسیز کیا ہے. اچھا جی گروپ وائز ابھی اسی طرح ہی ہوں گے جی. آپ دیکھیں گے ہم ابھی جب کرنسیز کریں گے ساتھ ساتھ گروپ وائز وہی پورشن وائز ہی ہو جائیں گے. آپ یہ دیکھیں سعودی عربیہ، یمن، عمان اور قطر اور ایران، کرنسی آپ نے یاد رکھنی ہے کیا ہے جی؟ ریال. سب کی اپنی اپنی ریال ہے جی. اب یہ دیکھیں تو یو اے ای کی کرنسی کیا ہوگی جی؟ درہم. پھر آپ دیکھیں تو بحرین، کویت، عراق اور جارڈن، ان کی کرنسی کیا ہے جی؟ دینار. ان کی کرنسی دینار ہے جی. اچھا اب آپ دیکھیں ہم نے ایک کنٹری رہ گیا تھا اسرائیل، اس کی کرنسی ہے نیو اسرائیلی شیکل. اب یہ دیکھیں جو ممالک ابھی ہم نے کیے ہیں ایران کے علاوہ، وہ سارے کیا ہیں جی؟ عربین پیننسولا. ایران کے علاوہ باقی سارا کیا ہے جی؟ عربین پیننسولا. اب آپ نے یاد رکھنا ہے جی کہ آگے ہم کریں گے، یہ آپ نے لکھ لیے ہیں تو آگے میں ادھر لکھ دیتا ہوں. آپ یہ دیکھیں کہ لبنان اور سیریا، ان کی کرنسی ہے پاؤنڈ. پھر آپ دیکھیں تو ٹرکی کی کرنسی ہے لیرا. آرمینیا کی کرنسی ہے ڈرم، DRAM ڈرم. اور جارجیا کی ہے لاری.
ہم یاد کرنے کے لیے کہتے ہیں لیرا یا لیر بولتے ہیں پنجابی میں کپڑے کو. ہم یاد کرنے کے کہتے ہیں کہ ٹرکی سے ہم نے کپڑا لیا, آرمینیا کا ڈرم ہم نے اس میں لپیٹا اور اس کو ہم نے آرمینیا کی لاری میں رکھ دیا. تو اس طرح آپ یہ 3 کرنسی جو ہے آپ کو یاد ہو سکتی ہیں, ٹرکی کی لیرا, آرمینیا کی ڈرم اور جارجیا کی لاری. اب آپ دیکھیں ہمارے پاس سینٹرل ایشیا کے کچھ کنٹریز تھے جی 5, ان کے ساتھ ہم نے آذربائیجان کو بھی ملانا ہے. آپ یہ دیکھیں تو یہ والی پہلے والی ریموو کر دیتے ہیں. اچھا جی, آپ یہ دیکھیں کہ آذربائیجان اور ترکمانستان, یہ یاد رکھیے گا جی, ترکمانستان, آذربائیجان اور ترکمانستان, ان دونوں کو کی کرنسی ہے منت. ہم یاد کرنے کے لیے کہتے ہیں کہ انہوں نے کیا کر دیا جی, انہوں نے منت مان لی کہ اگر ہمارا پیپر نکل گیا تو ہم کیا کریں گے جی. آپ یہ دیکھیے آگے ملک ہے جی ازبکستان, اور ایک ملک ہے کرگستان کے نام سے, سپیلنگ دیکھ لیجیے گا جی وہاں سے, کرگستان. ان دونوں کی کرنسی ہے سوم. یعنی آذربائیجان اور ترکمانستان نے منت مانی کہ اگر پیپر نکل گیا تو ہم کیا کریں گے جی, ازبکستان اور کرگستان میں جا کے روزے رکھیں گے. تو یہ 4 کرنسی آپ کی یاد ہو جائیں گی. اسی طرح اگر آپ دیکھیں تو قزاقستان, قزاقستان کی جو کرنسی ہے وہ ہے ٹینجی, اور جو تاجکستان ہے نا جی, تاجکستان کی کرنسی کا نام ہے سمونی. تو یہ سینٹرل ایشیا کی کرنسیز ہیں. آذربائیجان کے علاوہ یہ 5 کنٹری کیا ہے جی, سینٹرل ایشیا, ترکمانستان, اس کے بعد ازبکستان, تاجکستان, قزاقستان اور کرگستان. اب چلتے ہیں جی ساؤتھ ایشیا پہ. ساؤتھ ایشیا کی جو کرنسیز ہیں وہ آپ نے یاد رکھنا ہے جی. سب سے پہلے دیکھیں تو افغانستان کی کرنسی افغانی ہے جی, ذہن میں رکھیے گا, افغانستان کی کرنسی کیا ہے جی, افغانی. افغانی اس کو بولتے جی, کرنسی کا نام ہی افغانی ہے. اب پاکستان, انڈیا, نیپال اور سری لنکا, یہ ذہن میں رکھیے گا, ان 4 کی کرنسی ہے روپی. سمجھ آ گئی جی. اور آگے آپ دیکھیں تو بھوٹان کی آپ نے یاد رکھنی ہے جی, اس کی کرنسی ہے نی گلٹرم. اور بنگلہ دیش, اس کی ذہن میں رکھنا ہے جی ٹکا, کیونکہ آپ دیکھیں کہ کچھ عرصہ یہ لوگوں کو کہا جاتا تھا کہ یہ بندہ ٹکے کا نہیں ہے, کیونکہ ٹکا اس وقت اس کی ویلیو بہت تھوڑی تھی. لیکن آج کل آپ کو پتہ ہے پورے ساؤتھ ایشیا میں جی ڈی پی گروتھ ریٹ جو ہے وہ سب سے زیادہ بنگلہ دیش کا ہے. انڈیا اور پاکستان یہ بڑے ممالک پیچھے رہ گئے ہیں, لیکن بنگلہ دیش اب تیزی کے ساتھ ترقی کر رہا ہے. پاکستان سے بھی ٹیکسٹائل جو یہاں سے فلاپ ہوئی ہے یا لوگوں کا اس سسٹم سے دل بھر گیا, وہ یہاں سے اپنی انڈسٹری لے کے بنگلہ دیش چلے گئے. تو اب یاد رکھیے گا ٹکا جو ہے بڑی تیزی کے ساتھ اوپر آ رہا ہے جی. اور اسی طرح ایک ملک ہے جی مالدیو, مالدیو جو ہے اس کی کرنسی ہے روپیہ, RUFHIA, روپیہ. تو یہ تھا جی ساؤتھ ایشیا. اب ہم نے نا ہمارے پاس پورشن آ رہا ہے بیسیکلی ساؤتھ ایسٹ ایشیا. ساؤتھ ایسٹ ایشیا جو ہے وہ ہم نے کرنا ہے, اور اس کے ساتھ ہم جو ہے آپ کو
ले चलेंगे फिर ईस्ट एशिया पे, और इसके साथ उनकी करेंसीज वगैरह ये खत्म हो जाएंगी जी। तो अब ये देखें तो सबसे पहले इंडिया के पास एक मुल्क आता है जी, यहां पे ऐसे रफ्सा बना लेते हैं, ये है म्यांमार। मुल्क क्या है जी? म्यांमार। ये पहले बर्मा हुआ करता था, ध्यान में रखिएगा, इसका नाम क्या था जी? बर्मा। और इसके आपको बताना चाहिए कि बर्मा जो है ये 1989 में इसका नाम चेंज हो गया जी, और ये म्यांमार बन गया। और इसके साथ यहां पे आप देखें तो ये मुल्क है जी थाईलैंड। थाईलैंड थाईलैंड के साथ यहां पे मुल्क आता है लाओस, और लाओस के साथ ये मुल्क आता है जी वियतनाम। वियतनाम के साथ इस एरिया में एक मुल्क है जी, इसका नाम है कंबोडिया। अब ये देखें, म्यांमार, थाईलैंड, और उसके बाद लाओस, फिर वियतनाम, और ये है कंबोडिया। ये 5 मुमालिक आपने याद रखने हैं जी। पहले सबसे पहले म्यांमार, इसे लैंड ऑफ पैगोडास बोलते हैं, लैंड ऑफ पैगोडास। ये पैगोडास आपको पता होना चाहिए, ये बुद्ध मत लोग जो हैं उनकी इबादत गाह को बोलते हैं जी। बुद्ध लोग जो है उनकी जो इबादत होती है उसको पैगोडा बोलते हैं। जैसे मुसलमानों का मस्जिद होती है और क्रिश्चियन का चर्च होता है, इसी तरह ज्यूज की जो इबादत गाह है उससे हैकल बोलते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं साइनोगाग, SYNOGOGUE, साइनोगाग। आपने याद रखना है। तो ये जो हिंदुओं का होता है वो मंदिर होता है। तो लैंड ऑफ पैगोडास, बुद्ध मतों की इबादत गाह जो है, यहाँ पे ज्यादा लोग बुद्ध मत है। आपको पता है गौतम बुद्ध, जिसे सिद्धार्था बोलते थे जी, ये इंडिया से मजहब स्टार्ट हुआ है, बेसिकली हिमाचल प्रदेश के पहाड़ों से। तो उसी को आप ध्यान रखिएगा कि ये बुद्ध बुद्ध लोग हैं जी। लैंड ऑफ फ्री पीपल बोलते हैं जी, लैंड ऑफ फ्री पीपल। फ्री पीपल है जी। थाईलैंड को बोलते हैं लैंड ऑफ व्हाइट एलिफेंट बोला जाता है। और उसके बाद राइस बाउल ऑफ द वर्ल्ड, राइस बाउल ऑफ द वर्ल्ड भी बोलते हैं जी, राइस बाउल ऑफ द वर्ल्ड, यानी दुनिया में बड़ा एक्सपोर्टर है जी चावलों का थाईलैंड। तो म्यांमार का कैपिटल आप साथ ही लिख लें इसके, म्यांमार का कैपिटल पहले था रंगून, जहां पे बहादुर शाह जफर की कब्र है जी। फिर ये अपना ये बर्मा था तो रंगून था, फिर म्यांमार हुआ तो यंगून हुआ। आजकल इनका कैपिटल जो है वो हो गया है नाइपी देव, NYPYDAW, नाइपी देव। आपने याद रखना है कि ये रिसेंट चेंज आई है जी, इनका कैपिटल नाइपी देव हो गया। थाईलैंड का कैपिटल जो है वो बैंकॉक है। ये में रखिएगा, इसको बोलते हैं वीनस ऑफ ईस्ट, वीनस ऑफ ईस्ट। आपको होता है कि इटली का शहर है जी वीनस, वीनस जो है वो सिटी ऑफ किनाल्स है जी। तो वीनस ऑफ ईस्ट बोला जाता है बेसिकली थाईलैंड को। तो 2 मिनट की जी ब्रेक करते हैं, अजान होने वाली है, तो साथ ही रहिएगा। इंशाल्लाह अजान के बाद दोबारा शुरू करते हैं जी यहीं से।
अच्छा दोस्तों, जहां पे छोड़ा था जी वहीं से मैंने आपको बता रहा था कि ये कैपिटल म्यांमार का, और ये थाईलैंड के नाम कुछ दोस्त पूछ रहे हैं जी दोबारा, तो लैंड ऑफ फ्री पीपल है, इसे राइस बाउल ऑफ द वर्ल्ड, यानी थाईलैंड को, थाई का वर्ड जो थाई लफ्ज है ना, इसका मतलब ही फ्री है जी, तो इस वजह से लैंड ऑफ फ्री पीपल आपने याद रखना है। तो राइस बाउल ऑफ द वर्ल्ड है जी, और इसको लैंड ऑफ व्हाइट एलिफेंट भी बोलते हैं, तो ज़हन में रखिएगा आप। तो आपने याद रखना है कि ये मतलब व्हाइट एलिफेंट की ना, कुछ ममालिक को, वैसे तो एलिफेंट है लेकिन जो व्हाइट एलिफेंट होता है इसको बकायदा इसकी इबादत भी की जाती है, तो ज्यादा व्हाइट एलिफेंट जो है वो यहाँ पे थाईलैंड में पाए जाते हैं। अब आप ये देखें कि लाओस का कैपिटल जो है वो वेंटियाने है, इसको लैंड ऑफ थाउजेंड एलिफेंट्स, हजारों हाथियों की सरजमीन जो है ना वो लाओस है, और ये मुल्क है जी, लाओस का कैपिटल वेंटियाने, वियतनाम का कैपिटल यहां पे आएगा जी हनोए, और कंबोडिया का कैपिटल जो है वो याद रखिएगा नोम फिन है जी, पढ़ते इसे मतलब वैसे PHE है लेकिन इसको पढ़ते जो है वो नोम फिन ही है, कैपिटल कंबोडिया। एक जो टेक्निकल चीज आपसे शेयर करनी थी वो यहां पे है जी, आप ये देखें कि यहां पे थाईलैंड, लाओस और वियतनाम, अपना सॉरी म्यांमार, थाईलैंड और लाओस का बॉर्डर इस एरिया में मिल जाता है, इसको आपको बोलते हैं, इसका नाम दिया गया, इसको बोलते हैं गोल्डन ट्राइएंगल। गोल्डन ट्राइएंगल, कोई आपसे पूछे कि किन ममालिक के साथ है, तो म्यांमार, थाईलैंड और लाओस, इन तीन ममालिक का बॉर्डर ऊपर से मिल जाता है। आप अपने एटलस पे देखेंगे तो आपको नजर आएगा जी यहां से मिला हुआ, इसे हेवन ऑफ द अंडरवर्ल्ड बोला जाता है। गोल्डन ट्राइएंगल, हेवन ऑफ द अंडरवर्ल्ड जो है कि ये फॉर अंडरवर्ल्ड है जी, ये स्मगलिंग के लिए ये पॉइंट बहुत पॉपुलर है दुनिया में, यहाँ पे स्मगलर लोग जो है वो अपना माल आगे जो है वो ट्रांसफर करते हैं। तो म्यांमार, थाईलैंड और लाओस, गोल्डन ट्राइएंगल आएगा, तो ये एरिया आपने ध्यान में रखना है। अब आप ये देखें कि ये कंबोडिया का भी कर दिया, फिर आप देखें तो यहाँ पे बड़ा सा मुल्क है जी जिसका नाम है मलेशिया। मलेशिया के ना दो पोर्शन है, एक ये वाला है और एक ये वाला, ये आप याद रखें। तो मलेशिया जो है इसको बोलते हैं एशियन टाइगर, और इसका कैपिटल पहले कुआलालंपुर था, आजकल इसका कैपिटल है पुत्रा जाया। आपको होता है कि जो प्राइम मिनिस्टर का ऑफिस है वो पुत्राजाया में शिफ्ट हो गया है, कुछ दफातर जो है वो कुआलालंपुर में है, तो जेहन में आपने रखना है कि ये दोनों उनके अब फेडरल टेरिटरी के इलाके हैं, पुत्राजाया भी और कुआलालंपुर भी। अगर क्वेश्चन पूछ ले कैपिटल का तो बेसिकली एक पूछेगा, या कुआलालंपुर देगा या फिर पुत्राजाया देगा, तो इस वजह से ये दोनों फेडरल टेरिटरी में अब ये इलाके आते हैं जी, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस यहां पे शिफ्ट हो गया। इसी तरह आप देखें तो इधर एक छोटा सा मुल्क है जी सिंगापुर। आपको पता है सिंगापुर पहले मलेशिया का हिस्सा हुआ करता था, 1963 में ये सिंगापुर मलेशिया का हिस्सा बना था, लेकिन 1965 में सिंगापुर अलग हो गया जी। तो आपको पता है ये एक छोटा सा आइलैंड है, सिंगापुर जो है ये एक आइलैंड कंट्री है जी, ये मलेशिया का पहले हिस्सा था, तो सिंगापुर का कैपिटल भी सिंगापुर ही है। और अब अगर आप देखें तो यहां पे एक छोटा सा मुल्क है, उसका नाम है ब्रुनाई। ब्रुनाई का कैपिटल जो है वो बंदर सिरी बेगावान, बंदर सिरी बेगावान। तो ये जेहन में आपने रखना है जी कि ये भी एक मुस्लिम कंट्री है और ये मलेशिया भी। सिंगापुर जो है ये जो है कि ये मुस्लिम कंट्री नहीं है जी। अब ये देखें कि यहां पे जो जजीरे हैं जी इंडोनेशिया के स्टार्ट हो जाएंगे जी, और ये ऐसे चलते चलते आपको होता है 13,000 जजीरे हैं, लैंड ऑफ थाउजेंड आइलैंड्स बोलते हैं इंडोनेशिया को। इंडोनेशिया का सबसे बड़ा जजीरा ये वाला है, इसका नाम है सुमात्रा। सुमात्रा के अंदर ही इनका कैपिटल है जी जकार्ता। आपने ज़हन में रखना है कैपिटल जकार्ता है जी, और इसमें हेडक्वार्टर भी अभी आपको बताता हूं जी, एक दो ऑर्गेनाइजेशन का बल्कि हेडक्वार्टर है यहाँ पे इंडोनेशिया में। तो इंडोनेशिया आप देखें पहले ये 5 ममालिक, फिर मलेशिया, और फिर ये इंडोनेशिया, क्योंकि आपको पता है इसमें एक जजीरा है बाली,
بالی ایک ہندو جزیرہ ہے, یہاں پہ ہندو کمیونٹی کافی رہتی ہے. تو اس کے بعد آپ دیکھیں تو انہی جزیروں کے پاس ادھر چھوٹا سا ملک ہے جی, ایسٹ تیمور, اور ان سے اوپر اگر دیکھیں تو یہاں پہ ایک ملک آئے گا جی اس ایریا میں, اس کو بولتے ہیں فلیپائنز. آپ نے یاد رکھنا ہے ایشیا میں واحد کرسچن کنٹری جو ہے وہ کون سا ہے جی, فلیپائنز. تو سب سے پہلے آپ دیکھیں ہم نے میانمار کیا, پھر تھائی لینڈ کیا, پھر لاؤس کیا, پھر ویتنام, پھر کمبوڈیا, پھر ملیشیا, انڈونیشیا, سنگاپور اور برنائے, ایسٹ تیمور اور فلپائن. ایسٹ تیمور کا کیپٹل ہے دلی اور فلپائن کا کیپٹل ہے منیلا. آپ کو پتا ہے منیلا کے اندر ایشین ڈیولپمنٹ بینک کا ہیڈ کوارٹر ہے, 1966 میں بنا تھا. اے ڈی بی, اے ڈی بی جو ہے آپ کو پتا ہے یہ پشاور میں جو میٹرو بنی ہے اس کو جو لون دیا ہے وہ اے ڈی بی نے دیا تھا, ایشین ڈیولپمنٹ بینک. اب آپ نے یاد رکھنا ہے, آپ نے دائرہ لگانا ہے جی اپنے ایٹلس کے اوپر ان سارے ممالک کو ایسے, اور ساتھ لکھ دینا ہے ساؤتھ ایسٹ ایشیا, ساؤتھ ایسٹ ایشیا. یہ آپ نے یاد رکھنا ہے جی, ساؤتھ ایسٹ ایشیا. آپ نے ذہن میں رکھیے گا کون کون سے ممالک ہیں جی, میانمار, تھائی لینڈ, لاؤس, ویتنام اور کمبوڈیا. 5 کنٹری اوپر ہو گیا. پھر یہ دیکھیں تو ملیشیا اور انڈونیشیا, سنگاپور اور برنائے, ایسٹ تیمور اور فلپائن. آپ کو پتا ہے یہاں پہ ایک آرگنائزیشن ہے جس کا نام ہے آسیان, ایسوسی ایشن آف ساؤتھ ایسٹ ایشین نیشنز. یہ بنی تھی 1967 میں. اس کا ہیڈ کوارٹر ہے جکارتا میں. یہ کیپٹل آپ انڈونیشیا کا یاد رکھیے گا, جکارتا. جکارتا جو ہے یہ ایک کیپٹل ہے کس کا جی, اپنا انڈونیشیا کا. یہاں پہ آسیان کا ہیڈ کوارٹر ہے, 1967 میں بنی تھی. ایک اور آرگنائزیشن ہے جس کا نام ہے نیم, نان الائن موومنٹ ہے جی, 1961 میں بنی تھی, اور اس کا ہیڈ کوارٹر بھی. نیم کو آپ نے یاد رکھنا ہے کہ جب دنیا بائی پولر تھی, یعنی رشیا اور امریکہ دو ہی بڑے پول تھے جی دنیا میں, اس وقت جو رشیا کا دوست تھا وہ امریکہ کا دشمن تھا, اور جو امریکہ کا دوست تھا وہ رشیا کا دشمن تھا. تو اس وجہ سے پھر جو چھوٹے ممالک تھے انہوں نے ایک آرگنائزیشن بنائی تھی نیم. تو ذہن میں رکھیے گا نیم جو ہے یہ بیسیکلی اس کا ایک ہی پرپس تھا کہ ہم نیوٹرل ہیں, ہم کسی بھی الائنس کا حصہ نہیں ہے. آپ کو پتا ہے یہ جمال عبد الناصر ایجپٹ کا تھا, جواہر لال نہرو انڈیا سے, ڈاکٹر سوکارنو انڈونیشیا سے, اور مارشل جوزف ٹیٹو. یہ 4 لوگوں کے مطلب ہے کہ ایک پرپوزل آیا تھا, اور اس کے بعد یہ آرگنائزیشن بنی تھی. اور اب پوری دنیا میں بہت زیادہ ممالک, یعنی پاکستان بھی اس کا 1979 میں ممبر بنا تھا جی نیم کا. اس کا ہیڈ کوارٹر جو ہے وہ جکارتا میں ہے. تو اب ان کی کرنسیز آپ نے دیکھنی ہے جی. میانمار کی کرنسی ہے کیات, KYAT, کیات. تھائی لینڈ کی ہے بھاٹ, BHAT. لاؤس کی ہے لاؤ کپ, LAO, لاؤ کپ. اور ویتنام کی ہے ڈونگ. آپ نے یاد رکھنا ہے پنجابی میں ڈونگ بولتے ہیں ڈنڈے کو, چھڑی کو بولا جاتا ہے جی. تو امریکہ نے اٹیک کیا تھا ویتنام پہ, اور ویتنام نے اس کو ڈیفینڈ کیا. تقریباً 56,000 آرمی امریکن ماری گئی. تو ہم کہتے ہیں امریکہ کو ڈنڈوں کے ساتھ کس نے مارا جی, ویتنام والوں نے. تو ان کی کرنسی ہے ڈونگ. کمبوڈیا کی کرنسی یاد رکھیے گا ریل ہے جی, کمبوڈین ریل. یہ 5 ممالک ہو گئے جی, کیات, بات, لاؤ کے پینڈ جو ہے نا ڈونگ اور ریل. ملیشیا کا تو آپ کو ویسے ہی پتا ہے جی, رنگٹ. اور سنگاپور اور برنائے ان دونوں کا ڈالر ہے جی, اپنا اپنا ڈالر ہے. اور جو انڈونیشیا ہے اس کا آپ نے یاد رکھنا ہے روپیہ, RUPHIA. روپیہ جو ہے وہ انڈونیشیا کا ہے.
ईस्ट तैमूर का यूएस डॉलर है जी, और फिलिपाइन की करेंसी है पीसो। समझ आ गई जी? ध्यान में रखिएगा, क्यात, बात, लाओ के उसके साथ आप देखें तो आ जाता है वियतनाम की करेंसी है डोंग, कंबोडिया का रियल, मलेशिया का रिंगट, इंडोनेशिया का रुपया, सिंगापुर और ब्रुनाई डॉलर, ईस्ट तैमूर यूएस डॉलर, और फिलिपाइन का है पीसो। फिलिपाइन की करेंसी क्या है जी? पीसो। तो ध्यान में रखिएगा जी इसको। अब चलते हैं जी, यहां तक समझ आ गई जी। आगे एक पोर्शन हमारा रह गया है, वो है ईस्ट एशिया। अच्छा जी, अब आप देखें जी कि ईस्ट एशिया आपके पास मुल्क जो आ रहे हैं उनमें बड़ा मुल्क है जी, एक बड़ा, आप कहें तो हम इसको बड़ा सा नक्शा अगर बनाएं तो ऐसे वो एरिया जो है वो क्या है जी, कि बेसिकली लंबा सा रफ सा बनाया है जी चाइना। आपको पता है चाइना के साथ जो है बेसिकली मुमालिक यहां पे दो छोटे छोटे कंट्री हैं जी। एक ये देखें कि चाइना है, चाइना के साथ इस कोने पे नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया जी। फिर उसके बाद अगर आप देखें तो इन्हीं के बिल्कुल इस एरिया में यहां पे आता है जापान, और यहां पे एक छोटा सा मुल्क है जी, इसका नाम क्या है? ताइवान। और ईस्ट एशिया में ये तो जापान हो गया जी, और इधर एक मुल्क है जी, आपने याद रखना है, मंगोलिया। तो ज़हन में रखिएगा, ये चाइना है, चाइना के ऊपर मंगोलिया, आपको पता है कि ये चंगेज खान का कंट्री, इसके ऊपर रशिया आ जाता है जी, और इसके बिल्कुल इधर जाए तो नॉर्थ कोरिया, साउथ कोरिया, फिर जापान और ताइवान। इस सारे पोर्शन को हम बोलते हैं ईस्ट एशिया। तो चाइना का कैपिटल आपके सामने है बीजिंग, मंगोलिया का है उलन बटोर। उलन बटोर है जी। और नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को क्या बोलते हैं? लैंड ऑफ कूल एंड काम मॉर्निंग। नॉर्थ कोरिया का कैपिटल है प्योंगयांग, और साउथ कोरिया का है सियूल, यानी एस से साउथ है, एस से सियूल है। जापान का आप देखें तो लैंड ऑफ राइजिंग सन बोलते हैं जी। जापान दुनिया का सबसे बड़ा पॉपुलेशन वाइज सिटी है टोक्यो। टोक्यो मोस्ट एक्सपेंसिव सिटी भी है, और टोक्यो जो है वो सबसे बड़ा जो है वो पॉपुलेशन वाइज सिटी है। तो आपने याद रखना है, जापान जो है इसको लैंड ऑफ राइजिंग सन भी बोलते हैं, और इसका कैपिटल टोक्यो है। ताइवान का है ताइपाई, ताइपे या ताइपाई बोलते हैं जी, इसका कैपिटल ताइवान को। तो ये था जी ईस्ट एशिया। इनकी अगर करेंसी देखें तो आपने याद रखना है युआन। युआन है जी बेसिकली करेंसी, आपको पता है रेनमेनबी है जी। बेसिक जो आपको पता है कम्युनिस्ट जो दौर की करेंसी है वो रेनमेनबी है, लेकिन इसको युआन भी पढ़ते हैं, आरएनबी। आरएनबी बेसिकली इसको शॉर्ट फॉर्म में है। ये दोनों करेंसीज आ सकती हैं जी, रेनमेनबी भी है या युआन, ये दोनों करेंसीज चाइना की है जी। मंगोलिया की करेंसी आपने याद रखनी है, क्या है जी? तुगरिक। और नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया की करेंसी है वॉन। ताइवान की है डॉलर, और जापान की करेंसी आपने याद रखनी है येन है जी। तो ज़हन में रखिएगा, चाइना की युआन और रेन मेनबी है जी, ठीक है ना। रेन मेनबी आपने याद रखना है कि रेन मेनबी जो ये करेंसी है ये भी चाइना की है, और युआन भी चाइना का है। तुगरक मंगोलिया का है। और नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया वैसे आपस में दुश्मन है, लेकिन करेंसी एक है जी, वो है वॉन। और जापान की येन और ताइवान का डॉलर।
اور اوپر جو ملک ہے جی رشیا، وہ بیسیکلی تو یورپ میں ہے، اس کا جو کیپٹل بھی ہے اور مطلب پاپولیشن والا حصہ، لیکن اگر آپ دیکھیں تو کیپٹل ہے ماسکو اور کرنسی ہے روبل. تو یاد رکھیے گا جی، آج ہم نے جسٹ جو ہے آپ کو ابھی کچھ بھی نہیں پڑھایا، صرف ہم نے آپ کو ایک پولیٹیکل میپ ڈسکس کیا آپ کے ساتھ. آپ خود دیکھ لیں کہ کتنے آبجیکٹو، یعنی 48 کنٹری، 48 کیپٹل، 48 کرنسیز، یہ تو تھی سیدھی سیدھی. اور باقی جو ہم نے تھوڑی تھوڑی انفارمیشن ٹائٹلز یہ کی، تو آپ دیکھیں کہ کافی سارے آبجیکٹو اکٹھے ہو گئے. اور آپ نے یہ بھی ذہن میں رکھنا ہے جی کہ آپ کا انشاءاللہ منڈے والے دن پولیٹیکل میپ پوری دنیا کے جتنا ہوگا جو ہم پڑھا دیں گے انشاءاللہ آپ کو منڈے تک، اس کا ٹیسٹ لینا جی. ہم نے جو رشیا کی ہسٹری ہے وہ ورلڈ ہسٹری میں کریں گے. ابھی ہم نے کسی ملک کی ہسٹری نہیں کی، وہ جسٹ آپ کے ساتھ ہنٹ شیئر کیے ہیں. ہسٹری آپ کو انشاءاللہ ڈیٹیل کروائیں گے. یہ ایک پہلا سٹیپ ہے جو پولیٹیکل میپ کا ہم آپ کے ساتھ ڈسکس کریں. جسٹ آپ کو تھوڑا سا ٹیوننگ کر رہے ہیں آپ کی، تاکہ پولیٹیکل میپ پڑھیں گے، پھر فزیکل پڑھیں گے، پھر ورلڈ ہسٹری چلے گی. اب بتا ہے پوری ملک کے ڈیٹیل کریں گے انشاءاللہ. تو اچھا جی آگے دیکھیں، جو آپ دیکھیں اب تو آپ کے پاس سارا میپ پڑا ہوا ہے، آپ خود کاؤنٹ کرے گا کتنے ٹوٹل رشیا اپنا ایشیا میں 48 ممالک ہیں. تو جو میں نے آپ کو بتایا ہے وہی ملک مڈل ایسٹ میں ہے، عربین پینسولا، اسی طرح ڈویژن کر دی ہے. اب خود تھوڑا سا آپ اس کو کیجئے گا، کیونکہ ابھی ہم نے اصل میں جو ٹاپک ہے آج ہمارا، ہم اس کی طرف جائیں گے. آج چھوٹا سا جو جرنل ٹاپک ہے جی، اور بڑا انٹرسٹنگ ہوگا انشاءاللہ. تو یہاں تک تو سمجھ آ گیا نا جی. ایران عربین، آپ دیکھیں نا، آپ کو کل پچھلے لیکچر میں نے ڈیفینیشن بتائی تھی عربین پیننسولا کی. تو آپ نے یاد رکھنا ہے کہ عربین پیننسولا بیسیکلی پیننسولا وہ ہوتا ہے جس کے 3 سائڈوں پہ پانی ہو. تو ایران تو بیسیکلی سائڈ پہ نکل جاتا ہے، گلف سے دوسری سائڈ پہ چلا جاتا ہے. تو ایران عربین پیننسولا کا حصہ نہیں ہے، مڈل ایسٹ کا ہے. اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ مڈل ایسٹ میں کچھ جغرافیہ دان جو ہے آرمینیا، جارجیا، آذربائیجان اور ترکی کو شامل کرتے ہیں، کچھ نہیں کرتے. لیکن جنرل جو ہے پرسپشن وہ یہی ہے کہ یہ بھی مڈل ایسٹ کا حصہ ہے جی. تو اچھا اب آگے چلتے ہیں جی. آپ نے یاد رکھنا ہے کہ یہ ٹیسٹ میں آنی ہے جی، چیزیں اپنی تیار کر لیجئے گا جی. پوری دنیا کی کرنسیز انشاءاللہ ہوں گی، کیپٹلز ہوں گے اور ٹائٹلز ہوں گے. جو پڑھایا وہ آئے گا انشاءاللہ. اچھا جی اب آگے دیکھیں، ہم ایک جنرل سا ٹاپک ہے، آپ کو تھوڑا سا آپ کو انٹرسٹ ڈیولپ کرے جی، کہ اسلامک ٹاپک ہے جی. آپ نے یاد رکھنا ہے کہ ایک واقعہ ہوا تھا 61 ہجری میں، جس کو واقعہ کربلا بولا جاتا ہے جی. پاکستان جو ہے وہ کیسے مڈل ایسٹ میں آئے گا؟ وہ ساؤتھ ایشیا میں ہے. ساؤتھ ایشیا سے اٹھا کے کہتے ہیں تو ڈال دیتے ہیں. ہمارا کون سا کوئی زور لگنا ہے جی. تو اس آپ دیکھیں جی کہ جو ہے آپ آج ہم ٹاپک ڈسکس کریں گے کربلا. آپ سے تھوڑا سا پہلے بتا دوں کہ کربلا کو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ ایک ایکسیڈنٹ تھا، اور کچھ کہتے ہیں کہ یہ ایک مطلب ہے کہ دشمنی تھی، لانگ ٹرم اینیمیٹی تھی بٹوین بنو امیہ اینڈ بنو ہاشم. تو اب آج تھوڑا سا ایک اوور ویو کریں گے، کیونکہ کچھ لوگوں کا بیک گراؤنڈ اسلامیات کا، اسلامک ہسٹری کا نہیں ہے، کچھ کا سائنس کا ہے. تو ان کے ساتھ ایک چھوٹا سا یہ واقعہ ہوگا تھوڑا ٹیکنیکل طریقے سے، کیونکہ آپ نے علماء سے سنا ہوگا، وہ تقریریں بھی کرتے ہیں، اور امام حسین کے گھوڑے کی تعریفیں اور ساری چیزیں، وہ ان کا ایک اپنا سٹائل ہے. ہم تھوڑا سا ہسٹوریکل جو پوائنٹ آف ویو سے اس کو تھوڑا ڈسکس کریں گے جی. سب سے پہلے آپ دیکھیں تو ہم نے اسرائیل کے ٹاپک میں بھی کیا تھا حضرت ابراہیم کا، تو ان کے بیٹے اسحاق کو ڈسکس کیا تھا. آج ہم نے حضرت اسماعیل کو ڈسکس کرنا ہے. ان کو کا ٹائٹل ہے ابو العرب. انہیں ابو العرب بھی بولا جاتا ہے، انہیں ذبی اللہ بھی بولا جاتا ہے. اور آپ کو پتا ہے انہیں مطلب ان کی والدہ کو ام العرب، حضرت ہاجرہ جو ہے وہ حضرت اسماعیل کی والدہ ہے جی، انہیں ام العرب بولا جاتا ہے. آپ کو پتا ہے جب آپ چھوٹی عمر میں تھے، کیونکہ حضرت اسماعیل علیہ السلام بڑے بیٹے ہیں جی، حضرت اسحاق چھوٹے ہیں. حضرت اسحاق کی والدہ کا نام سارہ ہے، حضرت
اسماعیل کی والدہ کا نام حضرت ہاجرہ ہے. تو ذہن میں رکھیے گا کہ یہ جو ہے نا جب چھوٹے ہی تھے تو اس وقت کیا ہوا تھا کہ ان کو اللہ کے حکم سے انہیں کہاں آنا پڑا جی؟ مکہ میں. ان کو یہاں پہ مطلب ہے کہ چھوڑ دیا گیا. یہاں پہ آپ دیکھیں تو دو پہاڑیاں ہیں جی, ایک کا نام صفا ہے اور ایک کا نام مروہ ہے جی. سمجھ لیں کہ یہ یہاں پہ تھے جی درمیان میں. تو کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کو یہاں پہ چھوڑ کے چلے گئے تھے. تو حضرت اسماعیل کو جب پیاس لگی تو حضرت ہاجرہ نے ان کی پیاس کے لیے پانی ڈھونڈنے کے لیے پہلے صفا کا چکر لگایا, صفا سے مروہ, مروہ سے صفا, اس طرح 7 چکر لگائے. اس کو کیا بولتے ہیں؟ صحیح. آپ کو ہوتا ہے کہ کوشچن آ سکتا ہے کہ صحیح سٹارٹ کہاں سے ہوتی ہے, تو صفا سے مروہ, مروہ سے صفا, یعنی سٹارٹ وہ صفا سے ہوگی جی. اور دوسرا آپ نے یہ بھی ذہن میں رکھنا ہے کہ جو حضرت ہاجرہ کا یہ کام تھا, یہ اللہ نے اس کو سنت بنا دیا سارے حاجیوں پہ, چاہے کوئی بیمار ہے, کوئی معذور ہے, اس نے عمرہ کرنا ہے, حج کرنا ہے, اس نے صفا اور مروہ کی صحیح لازمی کرنی ہے. تو یہاں پہ آپ دیکھیں جب 7 چکر کاٹے گئے تھے تو یہاں پہ ایک چشمہ پھوٹا تھا جی حضرت اسماعیل کی ایڑیوں سے. تو کہتے ہیں کہ آپ نے اللہ کا شکر ادا کیا اور اس کے بعد اس کے چاروں طرف ایسے باؤنڈری بنانا شروع کی. جیسے جیسے باؤنڈری بناتی تھی تو وہ کیا ہو جاتا تھا جی کہ چشمے کا پانی اور اوپر آ جاتا. تو انہوں نے پھر اس کا نام دیا تھا, روکا تھا زمزم. زمزم کا مطلب ہے رک جا, تو اس کے بعد اس کا نام ہی پڑ گیا زمزم. ٹھیک ہے جی, رکا ہوا پانی, ٹھہرا ہوا پانی. تو آپ کو ہوتا ہے کہ یہاں پہ واٹر از اے سمبل آف لائف, جہاں پہ پانی ہوتا ہے وہاں پہ زندگی ہوتی ہے. تو اس طرح ادھر درخت نکلنا شروع ہو گیا اور ایک جزیرہ سا اپنا جو ہے نخلستان سا بننا شروع ہو گیا. تو عرب کے لوگوں کی آپ دیکھ لیں لائف, تو وہ خانہ بدوش رہتے تھے, اپنی بھیڑ بکریاں چراتے تھے اور پانی کی تلاش میں چلتے رہتے تھے. کچھ لوگ آئے تھے جی, کہتے ہیں بنو جرہم. بنو جرہم کے کچھ لوگ تھے جی, انہوں نے حضرت ہاجرہ کی اجازت سے جہاں پہ قیام کیا اور پھر انہی بنو جرہم کی ایک لڑکی فاطمہ نامی لڑکی سے حضرت اسماعیل کی شادی ہوئی. اور پھر یہاں سے ایک نئی نسل جو ہے وہ کیا, ایسے مین نام جو ہم لیتے ہیں جی, آپ دیکھیں تو عدنان بولتے ہیں جی. حضرت اسماعیل کی اولاد سے بندے کا نام عدنان. عدنان کے بعد اگر آپ دیکھیں تو کیدار, کیدار کے بعد آتا ہے فہر بن مالک. فہر بن مالک کا ٹائٹل تھا قریش کا, یعنی قریش مکہ کہاں سے سٹارٹ ہوتے ہیں جی؟ فہر بن مالک سے. پھر آپ دیکھیں تو قصی بن کلاب, یہ ایک بندہ ہے جی بڑا پاپولر, جس نے عربوں کو یونائٹ کیا. یہ بالکل بکھرے ہوئے تھے تو ان کو ایک سینٹرل گورنمنٹ کے نیچے لے کے آیا. پھر اس کے بعد جو بڑا نام آتا ہے اس کا نام ہے عبد المناف. اب آپ یہ دیکھیں کہ اسماعیل سے عدنان, کیدار, فہر بن مالک, قصی بن کلاب, عبد المناف. اب ہم نے عبد المناف سے آپ کو سٹوری سنانی ہے جی, جو آگے ہمیں واقعہ کربلا تک لے جائے گی جی. اس میں آپ کے لیے آبجیکٹو بھی ہیں اور یہ ایک سٹوری بھی ہے. اچھا جی, یہ دیکھیں کہ عبد المناف یہ خانہ کعبہ کا متولی تھا جی. متولی سمجھتے ہیں جی, جو خانہ کعبہ کی دیکھ بھال کرتا تھا, خانہ کعبہ, حاجیوں کو پانی پلانا, ان کو کھانا کھلانا, خانہ کعبہ کی صفائی. تو اس کی بڑی رسپیکٹ تھی جی اوور آل لوگوں کے دلوں میں. جیسے آپ دیکھیں تو سعودی عربیہ کی گورنمنٹ جیسی بھی ہو, لیکن خانہ کعبہ کی وجہ سے, روضہ رسول کی وجہ سے ہم ان کو گالیاں نہیں دے سکتے, ایسا ایک احترام ہے. اسی طرح امام کعبہ کی رسپیکٹ ہے. تو عبد المناف جو تھا, اس کے بیٹوں میں اگر آپ دیکھیں تو عبد الشمس, پھر اس کے بیٹے کا نام نوفل, ایک بیٹے کا نام تھا مطلب, اور ایک بیٹے کا نام تھا ہاشم. کیونکہ آپ کو پتا ہوگا نا یہ خاندان بنو امیہ, بنو ہاشم, یہ کہاں سے بنے تھے. تو آپ نے یاد رکھنا ہے کہ عبد الشمس جو ہے یہ اس کا آگے بیٹے کا نام ہے امیہ, تو اس سے عبد الشمس سے پھر آگے امیہ, امیہ سے بنو امیہ ہو گیا, اور ہاشم سے بنو ہاشم.
آپ نے یاد رکھنا ہے کہ عبد المناف کے مرنے کے بعد بڑے بیٹے نے بننا تھا متولی، لیکن کیا ہوا، عبد الشمس نے خود اپنا رائٹ ویو کر دیا، کس کے حق میں جی؟ ہاشم کے حق میں۔ اس نے کہا جی میں اتنا سوشل ایکٹیو نہیں ہوں، ہاشم صحیح ہے، ہاشم کو آپ متولی بنا دیں۔ اس اعلان پہ امیہ نے چیلنج کر دیا ہاشم کو، اس نے کہا جی کہ چاچا کیوں بنے، بھتیجے کو بننا چاہیے، کیونکہ میرے والد کے پاس آنی تھی تو مجھے ملنی چاہیے۔ تو آپ کو پتا ہونا چاہیے اس دور کی پنچایت نے اس کو 100 اونٹ جرمانہ کیا تھا جی امیہ کو، اور 10 سال کے لیے اس کو جلا وطن کر دیا۔ تو آپ کو پتا ہے پہلی ٹسل ہو گئی جی بنو ہاشم اور بنو امیہ میں۔ آپ دیکھیں نا کہ یہ کوئی ایکسیڈنٹ نہیں ہے، سٹارٹ یہاں سے ہو رہا ہے۔ عبد الشمس اور ہاشم بھائی ہیں اور امیہ بھتیجا ہے، تو ٹسل ہو گئی چاچے کے ساتھ، سزا ہوئی 100 اونٹ اور 10 سال جرمانہ۔ اب اگر دیکھیں تو ہاشم کے بیٹے کا نام ہے عبد المطلب۔ آپ کو پتا ہے عبد المطلب کا اصل نام جو ہے وہ شیبہ ہے جی۔ شیبہ کا مطلب ہے روشن چہرے والا، سفید بالوں والا، لیکن اس کو عبد المطلب کیوں بولتے ہیں؟ کیونکہ ہاشم کے اس بیٹے کی پرورش کی تھی ان کے چاچا مطلب نے۔ جب ان کو مدینہ سے مکہ لے کے آئے تو مکہ کے لوگوں نے سوچا کہ یہ مطلب کا غلام ہے، تو نام پڑ گیا عبد المطلب، یعنی مطلب کا بندہ۔ تو ذہن میں رکھیے گا عبد المطلب یہاں پہ آتے ہیں تو امیہ کے بیٹے کا نام ہے حرب۔ اب ہاشم کے وفات کے بعد عبد المطلب نے متولی بننا تھا، تو اس کو چیلنج کیا حرب نے، تو حرب کو بھی یہ سیم سزا ملی۔ اب دوسری نسل میں دشمنی چلی گئی۔ عبد المطلب کے بعد یہاں پہ نام اگر آ جائے حضرت عبداللہ کا، حضور کے والد گرامی، تو آپ نے یاد رکھنا ہے ان کی عمر تھوڑی تھی جی، سرکار کی پیدائش سے 6 ماہ پہلے ہی آپ کی وفات ہو گئی۔ تو یہاں پہ اگر ہم نام لکھیں تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا لکھیں، تو ادھر حرب کے بیٹے کا نام کیا ہے؟ ابو سفیان۔ ابو سفیان، تو آپ کو ہوتا ہے حرب کے بیٹے کا نام ابو سفیان، ادھر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم۔ پہلی جنگ ہوئی ہے جنگ احد، کیونکہ ابو سفیان بدر میں نہیں لڑا تھا جی، احد میں لڑا تھا، اور 70 مسلمان شہید ہوئے تھے۔ پھر آپ کو ہوتا ہے خندق میں بھی لڑا، پھر صلح حدیبیہ بھی اسی کے ساتھ ہوئی جی، اسی کے دور میں۔ پھر آپ کو ہوتا ہے فتح مکہ ہوا جی 8 ہجری کو، اور ابو سفیان مسلمان ہو گیا۔ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ جب آرمی گئی تھی 10,000 آدمی کے ساتھ مسلمان انٹر ہوئے تھے مکہ میں، تو یہ ابو سفیان کو لگا تھا کہ یا کوئی بہت بڑی آرمی نے اسے نہیں لگ رہا تھا کہ مسلمانوں نے اٹیک کیا، تو یہ رات کو دیکھنے کے لیے گیا کہ میں تھوڑا جائزہ لے لوں، صبح ان کے ساتھ لڑائی بھی کرنی ہے تو پتا تو ہونا چاہیے۔ تو اس کو حضرت عمر نے دیکھ لیا تھا، انہوں نے اس کے پیچھے لگ گئے ننگی تلوار لے کے۔ حضرت عباس حضور کے چچا ہے جی، وہ مکہ میں رہتے تھے لیکن مسلمان تھے، انہوں نے کیا کیا، اچھے ریلیشن تھے اس کے ساتھ، تو انہوں نے اس کو کیا کیا جی، اپنے اونٹ پہ بٹھایا اور سرکار کے خیمے میں لے گئے۔ جب یہ خیمے میں گیا تو وہاں پہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا کہ اے ابو سفیان تجھے میری نبوت پہ اب بھی شک ہے؟ تو کہتا ہے یا رسول اللہ تھوڑا تھوڑا ہے، سادہ تو نہیں، تو تھوڑا تھوڑا ابھی بھی ہے۔ تو یہاں پہ آپ کو بتا دوں کہ حضرت عباس نے اس کو کہا تھا کہ اے ابو سفیان تجھے عمر قتل کر دے گا اگر تو اسلام قبول نہیں کرتا۔ تو آپ نے یاد رکھنا یہ پہلا بندہ ہے اسلامک ہسٹری میں جو بائی فورس اسلام اس نے قبول کیا، دل سے نہیں کیا تھا جی، کیونکہ پیچھے خیمے کے دروازے پہ عمر ننگی تلوار لے کے کھڑے تھے جی، تو اس وجہ سے یہ دھکے سے مسلمان ہوا۔ تو اس کا آپ رزلٹ بھی آگے دیکھ لیں گے جی کیا بنا جی۔ تو یاد رکھیے گا جب یہ مسلمان ہو کے جاتا ہے تو اس کی وائف کا نام ہے ہندا۔ آپ کو پتا ہے حضرت حمزہ کا جو لیور چبایا تھا نا جی جس نے، وہ ہندا جو ہے اتبا بن ربی کی بیٹی ہے جی۔ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ اتبا کی بیٹی ہندا وہ اس کی وائف ہے جی۔ اس نے پھر اس کو بڑی گالیاں دی کہ تو چودھری بنا پھرتا تھا، تو اب کیا ہوا؟ تو اس نے کہا کہ بی بی مسلمان ہو جا، تو بھی اگلے آ گئے اب نا، بہت تنگ کیا ان کو، تو اب تجھے مسلمان ہونا پڑے گا۔ تو
تو آپ نے یاد رکھیں کہ پھر ہندا بھی مسلمان ہوگی، سرکار نے ان کو معاف بھی کر دیا۔ اب آگے سٹوری نظر آتی ہے جی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ادھر اگر آپ دیکھیں تو نام جو آئے گا وہ حضرت علی کا ہے، کیونکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی جو اولاد تھی بیٹے وہ تو پروان چڑھ نہیں سکے، چھوٹی عمر میں وفات پا گئے، تو حضرت علی آپ کے چاچا زاد بھائی بھی تھے اور داماد بھی تھے۔ تو ادھر حضرت علی ہیں تو ابو سفیان کے بیٹے کے نام کیا ہے جی؟ حضرت امیر معاویہ۔ یہ دو بندے آپ کے سامنے، دو کریکٹر آ گئے جی۔ اب آپ دیکھتے ہیں کہ حضرت امیر معاویہ اور حضرت علی کے درمیان کیا ہوا جی؟ کیونکہ آپ کو پتا ہے حضرت عثمان غنی کی شہادت ہوئی تھی، ابھی یہ گزرا ہے 18 ذی الحج جو ہے، آپ دیکھیں تو 18 ذی الحج کو شہادت ہے حضرت عثمان غنی، تھرڈ جو خلیفہ راشد ہیں جی۔ تو ان کی شہادت کا الزام جو ہے نا یہ لگاتے تھے حضرت علی پہ، کیونکہ امیر معاویہ جو ہیں اس دور میں کیا تھے جی؟ یہ گورنر سیریا تھے۔ تو آپ نے یاد رکھنا ہے کہ حضرت علی کے اوپر یہ الزام آتا تھا ان کی شہادت کا، پھر اسی طرح ٹسل ہو گئی۔ حضرت علی حضرت جو عثمان غنی کی شہادت کے 7ویں دن خلیفہ بنے تھے، اور لوگوں نے فورس کر کے خلیفہ بنایا تھا، نہ کہ آپ خود چاہتے تھے کہ میں خلیفہ بن جاؤں۔ تو آپ ذہن میں رکھیے گا کہ حضرت امیر معاویہ اور حضرت علی کے درمیان ٹسل کیسے سٹارٹ ہوئی؟ جب حضرت علی خلیفہ بنے تو آپ کو پتا ہے جب بھی کوئی گورنر بنتا ہے، سی ایم بنتا ہے یا پرائم منسٹر بنتا ہے تو ساری بیوروکریسی کو ری شفل کرتا ہے جی، اپنی مرضی کے گورنر لگاتا ہے، بیوروکریٹ لگاتا ہے تاکہ اس کی ایڈمنسٹریشن بہتر ہو۔ حضرت علی جیسے ہی خلیفہ بنے تو انہوں نے سارے گورنرز کو چینج کرنے کا آرڈر دیا، لیکن جو ان کے لوگ وزراء تھے انہوں نے مشورہ دیا کہ جناب ایسا کر لیں کہ ابھی حالات ہمارے فیور میں نہیں ہیں، تھوڑے عرصے بعد کیا کریں گے کہ چینج کر لیں گے۔ لیکن حضرت علی نہیں مانے تو انہوں نے یہ کہا کہ چلو امیر معاویہ کو چینج نہ کرو، باقی سب کو چینج کر دو جی۔ تو اس میں یہ بھی آپ ذہن میں رکھیے گا کہ کیا ہوتا ہے، حضرت علی نہیں مانے کیونکہ حضرت امیر معاویہ کی بہت زیادہ اثر و رسوخ تھا سیریا میں، کیونکہ حضرت عمر کے دور سے آپ خلیفہ تھے، اپنا گورنر تھے۔ جیسے کہ آپ دیکھیں کہ حضرت عمر کا 10 سالہ دور ہے، پھر 12 سالہ دور حضرت عثمان غنی کا ہے۔ تو اب جو بندہ 20-22 سال سے ایک جگہ پہ بیٹھا ہوا ہے وہاں پہ اس کی اثر و رسوخ تو ہوگا نہیں۔ تو آپ دیکھیں کہ حضرت علی نے جو بندہ بھیجا، سہیل بن حبیب نام کا بندہ تھا جی، جو گورنر بنا کے سیریا بھیجا گیا حضرت امیر معاویہ کی جگہ پہ، تو سیرین لوگوں نے اس کو ایکسپٹ ہی نہیں کیا، تو وہاں پہ ٹسل آ گئی۔ یا تو اب حضرت علی کے لیے یہ رستہ تھا کہ امیر معاویہ کو انڈیپینڈنٹ رولر مان لیں یا پھر جنگ کرے۔ تو آپ کو پتا ہے کہ جنگ ہوئی تھی جنگ صفین، بیٹل آف صفین ہے جی، یہ جنگ ہوئی ہے حضرت امیر معاویہ اور حضرت علی کے درمیان، اور اس جنگ میں حضرت علی جنگ جیت رہے تھے۔ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ رائٹ ٹائم، جنگ جب حضرت امیر معاویہ کو لگ رہا تھا کہ رائٹ ٹائم پہ یہ کہہ رہے ہیں نیٹ ایشو کر رہا ہے ہمارا، نیٹ ادھر سے تو ٹھیک آ رہا ہے جی، اپنا چیک کیجئے گا جی، ہمارا ٹھیک ہے۔ تو آپ نے یاد رکھنا ہے کہ بیٹل آف صفین جو ہے یہ 657 اے ڈی میں لڑی گئی ہے، کیونکہ آپ کو پتا ہے اس سے پہلے حضرت علی نے ایک اور جنگ بھی لڑی ہے 656 میں، جسے ہم بیٹل آف جو ہے کیمل یا جنگ جمل بولتے ہیں، یہ حضرت عائشہ کے ساتھ تھی جی۔ تو یہ بھی اس کا بھی کنٹیکس وہی حضرت عثمان غنی کی شہادت ہی ہے، لیکن آپ مین بیٹل کی طرف آئے 657 بیٹل آف صفین۔ اس میں یہ ہوا تھا کہ حضرت علی جو ہے یہ جیت رہے تھے، لیکن رائٹ ٹائم پہ ایک بندے کا نام آپ نے یاد رکھنا ہے، حضرت عمر بن علاس، جنہیں فاتح مصر بولتے ہیں جی، ان کو ٹائٹل ملا ہوا ہے مائنڈ آف عرب۔ اس صحابی نے یہ کس سائڈ پہ تھے جی؟ امیر معاویہ کی طرف۔ تو انہوں نے حضرت امیر معاویہ کو یہ کہا کہ آپ ایسا کریں کہ قرآن کو نیزوں پہ اٹھا لے اور لوگوں سے یہ کہے کہ تمہارے اور ہمارے درمیان قرآن فیصلہ کرے گا۔ تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ کچھ کنزرویٹو لوگ تھے حضرت علی کی طرف، حضرت علی نے تو بڑا کہا کہ جنگ ہونی چاہیے اور ختم ہو جائے گا، چند گھنٹے لڑیں گے تو ہمارا کام جو ہے وہ۔ آپ یہ دیکھیں جی عمر بن علاس، آپ لکھ دیتا ہوں جی ادھر، انہیں عمر بن
आस बोलते हैं जी, फातेह मिस्र, इजिप्ट के फातेह हैं जी, इन्हें माइंड ऑफ अरब बोला जाता है। इन्हें आप याद रखिएगा कि इन्होंने ये मशवरा दिया था जब नेज़ों पे कुरान को उठा लिया, तो जो कंजर्वेटिव लोग जिन्हें हम खवारिज बोलते हैं, ये हजरत अली की आर्मी में भी थे। उन्होंने क्या किया जी कि उन्होंने मजबूर किया कि अब डायलॉग होना चाहिए। तो फिर दो बंदे डायलॉग के लिए सिलेक्ट हुए, हजरत उमर जो है, अमर बिन अलास जो है हजरत अमीर माविया की तरफ से, और अबू मूसा अशरी जो है ये हजरत अली की तरफ से। ये दो सालस हुए थे। तो आपने याद रखना है जी कि डिसाइड ये हुआ था, क्योंकि अबू मूसा अशरी बड़े ही सिंपल से सादा से साहबी थे, वो इतनी ज्यादा पॉलिटिकल विजन नहीं रखते थे। तो अमर बिन अलास जो है, इन्होंने इनको कहा कैसा करते हैं, अली और अमीर माविया दोनों की हुकूमत खत्म कर देते हैं। तो क्या करेंगे जी कि आगे नया खलीफा चुन लेते हैं जी। तो हजरत अबू मूसा अशरी ने ये सोचा कि ये मशवरा तो अच्छा है जी, बेहतर तरीके से हो जाएगा। तो इन्होंने डिसाइड ये किया कि अमीर माविया और अली दोनों को हटा देते। आपको होता है अबू मूसा अशरी ने जाके अनाउंस किया कि मैं अली की हुकूमत को खत्म करता हूं। अमर बिन अलास ने जाके बताया कि अली की हुकूमत तो अबू मूसा अशरी ने खत्म कर दी, मैं अमीर माविया को खलीफा बरकरार रखता हूं। तो इस तरह एक टसल बन गई, क्योंकि आप देखें कि अमीर माविया जो थे वो एक गवर्नर से क्या बन गया जी, वो खलीफा बन गए। मतलब एक नया सेटअप जो है वो आ गया, दो खलीफा हो गया जी अब, एक अमीर माविया और एक हजरत अली। अब आपको होता है कि यहाँ पे जंग तो नहीं हुई, दोनों आर्मीज वापस चली गई। फिर हालात जो है कि वो इस तरह हुए कि हजरत अली जो है, इनके जो साथ लोग थे ना, वो कहते थे कि हमने जंग करनी है, हमने जंग, लेकिन हजरत अली ने कहा जब जंग कहते थे तो की नहीं, तो अब जंग नहीं होगी जी। तो आपको पता है कुछ हजरत अली की आर्मी से ना 15,000 लोग अलग हो गए, जिन्हें हम क्या बोलते हैं जी, खवारिज। आपने याद रखना है, अब मुस्लिम लोग जो तीन में डिवाइड हो गए थे जी, एक अमीर माविया, एक हजरत अली, और दूसरे जो है वो है खवारिज। अब ये देखिएगा जी कि तीन पोर्शन में मुसलमान, यहां पे हम कर देते हैं हजरत अली, ये अमीर माविया आ गया जी, और यहां पे है खवारिज। ये तीन हिस्सों में अब मुसलमान डिवाइडेड हो गए जी। ये जो खवारिज थे ये लोगों से पूछते थे अली ठीक है या अमीर माविया, जो कहता था अली ठीक है उसको भी कत्ल कर देते थे, जो कहता था अली अपना अमीर माविया ठीक है उसको भी, यानी कि ऑप्शन ही नहीं थी। फिर हजरत अली ने इनके खिलाफ भी जंग की थी 659 में, जिसे बैटल ऑफ नैरवान बोलते हैं। अब आपको होता है कि ये उस दौर में नैरवान में तो ये लोग पैसिफ अपना दबा दिए गए, मार दिए गए, लेकिन बाद में क्या इशू होता है कि आपको पता होना चाहिए कि 19 रमजान 40 हिजरी को एक अटैक हुआ था जी कूफा की जामिया मस्जिद में हजरत अली पे, अब्दुर्रहमान इब्ने मलजम ने किया था। उसमें आपकी 21 रमजान को शहादत हो गई। जब हजरत अली की शहादत होती है तो फिर आपको पता है हजरत इमाम हसन आ जाते हैं जी। इमाम हसन जो है ये सिर्फ 6 माह रूलर रहते हैं जी। 6 माह के बाद इन्होंने के हक में अपना राइट जो है वो वेव कर दिया था जी, अमीर माविया के हक में। तो इस तरह अमीर माविया क्या बन गया जी, सिंगल रूलर। ये बने हैं 600, आप देखें तो 661 एडी में, 40 हिजरी है, 661 एडी में अमीर माविया यानी बनु मैया का दौर शुरू होता है। और आपको पता है कि 680 तक रूलर रहते हैं जी हजरत अमीर माविया। 680 में इनका बेटा आता है यजीद, यजीद बिन माविया। आपको पता है कि यजीद के बारे में ये था कि वो कोई इतना ही मतलब मजहबी इंसान नहीं था जी। तो आपने सिंपल है, ये इस्लामिक हिस्ट्री में हमने डिटेल करवाना है आपको, जस्ट आप लिख ले कि जो अब्दुर्रहमान इब्ने मलजम है जी, उसने आप पे अटैक किया था कूफा की जामिया मस्जिद में। अब्दुर्रहमान इब्ने मलजम, ये इंशाल्लाह इस्लामिक हिस्ट्री में डिटेल करवाएंगे। ये जस्ट एक
تھا کہ آپ کو کیونکہ پولیٹیکل میپ آپ پڑھ کے بور ہو گئے تھے تو میں نے کہا تھوڑا سا آپ کو ادھر انٹرٹین کریں جی تاکہ اسلامک ہسٹری بھی تھوڑی تیار ہو جائے. تو عبد الرحمن ابن ملجم کے اٹیک سے شہادت ہوئی تھی حضرت علی کی, اور حضرت علی کی شہادت کے بعد امام حسن نے اپنا رائٹ ڈیو کر دیا. کیوں؟ تھوڑی سی آپ کو بتا دوں کہ جو حضرت امیر معاویہ تھے وہ پولیٹیکل ویژن کے حساب سے بہت سٹرانگ تھے. وہ کہتے ہیں کہ میرا اور عوام کے درمیان ایک باریک سا دھاگے کے والا رشتہ ہے, جب عوام کھینچتی ہے تو میں چھوڑ دیتا ہوں, جب عوام ڈھیلا کرتی ہے تو میں کھینچ لیتا ہوں. مقصد ہے وہی میں نے بتا دیا ہے کہ عبد الرحمن ابن ملجم نے کیا تھا. 40 ہجری کو اٹیک ہوا تھا. یہ بیسیکلی خوارج لوگ تھے جو خارجی تھے. یہ کہتے تھے علی بھی ٹھیک نہیں ہے, امیر معاویہ بھی ٹھیک نہیں ہے, مسلم امپائر جو ہے اپنا نیا خلیفہ بنائے. تو اسی وجہ سے اٹیک ہوئے تھے. اور یہ اٹیک نہ صرف حضرت علی پہ ہوا تھا, یہ اٹیک امیر معاویہ پہ بھی ہوا تھا, اور یہ اٹیک عمر بن العاص پہ بھی ہوا تھا. تو یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ اٹیک دونوں پہ ہوئے ہیں جی. تو اس طرح ذہن میں رکھیے گا کہ لیکن عمر بن العاص اس دن نماز پڑھنے ہی نہیں گئے جی مسجد میں, کیونکہ بیمار تھے. ان کی جگہ پہ جو بندہ گیا وہ شہید ہوا. اور امیر معاویہ گئے تھے اور ان پہ اٹیک بھی ہوا تھا, لیکن یہ زخمی ہوئے, لیکن زخم اتنے گہرے نہیں تھے جس سے یہ بچ گئے. تو حضرت علی کی شہادت ہو گئی. تو آپ یہ دیکھیے گا کہ یزید جب رولر بنتا ہے 680 میں تو اس کو پہلا ٹاسک, کیونکہ حضرت امیر معاویہ نے اپنی زندگی میں یزید کا نام دیا تھا اپنے جانشین کا, جیسے آپ کو پتا ہے کہ محمد بن سلیمان کا نام کس نے دے دیا جی, جو سلمان خلیفہ سلمان ہے اس نے نام دیا اپنے بیٹے محمد بن سلیمان کا. اب اسے ٹینشن پڑی ہے کیونکہ یہ چاہتا ہے میری زندگی کے اندر ہی پورے سعودی عربیہ والے اس کو ایکسپٹ کر لیں ایز اے خلیفہ, لیکن آپ کو پتا ہے کہ باقی بھی جو اولادیں ہیں باقی بادشاہوں کی وہ بھی کچھ چھوٹے موٹے بندے تو ہے نہیں, تو وہ بھی نہیں مان رہا. سیم وہی سچویشن بنی ہے حضرت امام حسین والی, کیونکہ یزید جیسے اس نے آپ کو دبایا کہ جناب آپ مطلب ہے کہ کریں بیعت, تو آپ مدینہ میں سے تو مدینہ سے آپ نکل کے مکہ آ گئے. مکہ میں عبداللہ بن زبیر, آپ کو پتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن زبیر جو ہے یہاں پہ ایک انڈیپینڈنٹ سیٹ اپ چل رہا تھا ان کا. یہ بھی بیسیکلی مدینہ میں تھے پہلے, پھر یہاں پہ آ گئے اور اپنی پاور جو ہے انہوں نے گین کر لی یہاں پہ. ان کو بھی مجبور کیا گیا تھا, لیکن کیونکہ اب یزید کے ہاتھوں سے یہ تقریباً نکل چکے تھے, کیونکہ مکہ میں ان کو سپورٹ تھی اور مکہ میں خانہ کعبہ ہونے کی وجہ سے یہاں پہ اٹیک کرنا بھی بہت مشکل تھا. تو اب دیکھیں کہ مکہ میں یہ رہے, لیکن کوفہ سے بڑے خط آ رہے تھے. تو آج آپ کو ڈسکس کرنا ہے جی بیسیکلی. اب دیکھیں نا کہ کوفہ کے لوگ جو تھے وہ روز خط لکھ رہے تھے کہ ہماری جان آپ پہ قربان, آپ آ جائیں ادھر, مطلب ہے کہ کوفہ میں ہم آپ کو سپورٹ کریں گے. تو آپ کو پتا ہونا چاہیے پہلے حضرت علی کی شہادت بھی کوفہ میں ہوئی تھی, کوفہ کی جامعہ مسجد میں. تو حضرت امام حسن کو اس چیز کا خیال بھی تھا, اور عبداللہ بن زبیر اور باقی لوگوں نے بھی آپ کو بتایا کہ کوفہ والے لوگ وفادار نہیں ہیں تو آپ وہاں نہ جائیں. لیکن لوگوں کے خط اتنے آ رہے تھے تو آپ نے اپنے چچا زاد بھائی مسلم بن عقیل کو پہلے بھیجا کہ پہلے آپ جاؤ, اگر کوفہ کے حالات واقعی اچھے ہوں گے تو ہم کیا کریں گے جی, ہم وہاں پہ آ جائیں گے. تو حضرت مسلم بن عقیل جب جاتے ہیں تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ بڑا وارم ویلکم کیا گیا. کوفہ کے لوگ گلیوں میں آ گئے, آپ کو بہت ہی اچھے طریقے سے ویلکم کیا گیا. تو آپ نے جب لوگوں کا ویلکم دیکھا تو آپ خط لکھ دیتے ہیں حضرت امام حسین کو کہ بہت اچھے حالات ہیں, آپ کوفہ آ جائیں. اور آپ کو ہوتا ہے کہ نعمان بن بشیر وہاں کے گورنر تھے جو اہل بیت سے بڑا محبت کرتے تھے جی, انہوں نے کچھ نہیں کہا. تو یزید نے گورنر چینج کر دیا, عبید اللہ ابن زیاد کا نام دے دیا. تو آپ نے یاد رکھنا ہے کہ عبید اللہ جب کوفہ کا گورنر بنا تو اس نے کچھ بائی فورس اور کچھ لالچ دے کے جو ہے کہ کوفہ کے لوگوں کو مسلم بن عقیل کی مدد سپورٹ کرنے سے ہٹا دیا. تو اب آپ یہ دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے جی, مسلم بن عقیل کو جب اکیلے رہ گئے تو ان کو شہید کر دیا گیا. اتنے میں حضرت امام حسین کو خط مل چکا تھا اور وہ مکہ سے موو کر چکے تھے کوفہ کی طرف. تو رستے میں آپ کو پتا ہونا چاہیے کربلا جو جگہ ہے یہ بیسیکلی دریائے فرات کے کنارے ہے جی. وہاں پہ حر بن یزید ایک کمانڈر تھا جی سیرین آرمی کا, اس نے پہلے آپ کو روکا تھا, اس کا نام یاد رکھیے گا حر بن یزید. اور بعد میں آپ کو پتا ہے کہ
उमरू साद, ये अमर साद है बेसिकली लफ्ज जो है, इसके कामों की वजह से उमरू साद पढ़ते हैं जी, क्योंकि आपको पता है ये बेसिकली उमरू बिन साद जो है ये हजरत साद बिन नबी वकास का बेटा है जी। तो ये अमर साद जो है ये इसको, ये कमांडर था जी सीरियन आर्मी का, बेसिक जो मेन था इसने, और शिमर जिल जोशन ये लोग जो थे ये इस आर्मी में शामिल थे। और आखिर आपको होता है कि हजरत इमाम हुसैन को रोक लिया गया यकम उल मुहर्रम को, लेकिन पहले 7 दिन जो है वो इसी निगोशिएशन चलती रही। आप भी लोगों को बताते रहे कि या तो मुझे यजीद के पास डायरेक्ट जाने दिया जाए, या मुझे मक्का वापस जाने दिया जाए, या फिर मुझे बॉर्डर की तरफ जाने दिया जाए ताकि मैं वहां पे लड़ता हुआ शहीद हो जाऊं। लेकिन इन्होंने कोई बात नहीं मानी जी। तो आपको पता होना चाहिए कि 7 मुहर्रम को पानी जो है वो बंद कर दिया गया। तो 3 दिन जो अगले हैं वो बगैर पानी के फिर सारे जो हैं वो मतलब अहले बैत ने गुजारा। तो आपको पता होना चाहिए कि 10 मुहर्रम को बकायदा जंग हुई थी जिसमें कोई 72 के करीब जो इनके साथी थे वो शहीद हुए। हजरत इमाम हुसैन शहीद हो गए, इनके बेटे हजरत अली अकबर, हजरत अली असगर, फिर हजरत इमाम हसन के कुछ बेटे, वो ये सारे मतलब है कि जो अहले बैत से सिर्फ एक बेटा हजरत इमाम हुसैन का वो जिंदा रहे जी, उनका नाम है इमाम ज़ैनुल आबिदीन। वो बचे थे, वो बीमार भी थे और उम्र में भी छोटे थे जी। तो आप याद रखिएगा ये 61 हिजरी है जी, 680 एडी है ये वाकया हुआ था। लेकिन इस वाकये से हमें सबक क्या मिलता है, आपने याद रखना है कि ये वाकया बेसिकली क्यों हुआ। हजरत इमाम हुसैन अगर यजीद की बैत कर भी लेते तो कोई बहुत बड़ी क़यामत नहीं आ जानी थी। क्यों, आपको पता है कि जब ये छोटे थे तो उस वक्त सरकार ने कहा था कि हसन और हुसैन जो है ये जन्नत में नौजवानों के सिरदार हैं। लेकिन फर्क किसको पढ़ना था जी, फर्क हमें पढ़ना था जो आज डिप्लोमेटिक वे से निकल जाते हैं। तो फिर हमें एक बकायदा लाइसेंस मिल जाना था कि इमाम हुसैन निकल गए थे, लिहाजा जब भी सख्ती आएगी तो क्या हो जाएगा जी, हम भी निकल जाए। तो हजरत इमाम हुसैन ने अपना सर देके ये साबित कर दिया कि बेशक खानवादा रसूल सबसे आला खानदान है, लेकिन खानवादा रसूल कटता है तो कट जाए, लेकिन दीन मुहम्मदी पे आंच नहीं आनी चाहिए। तो यही मैसेज है जी करबला का। क्योंकि आपको पता है जो मौलाना मोहम्मद अली जौहर ने शेर लिखा था, कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। तो अब देखिए करबला तो एक ही हुआ है, तो हर करबला की क्या जरूरत थी। आपको पता है जंग हुई थी करबला, हक और बातल की जंग थी, और रोज जंग हो रही है जी हक और बातल की। तो अब देखें कल आप आज पढ़ रहे हैं, कल अल्लाह आपको जवाब देता है, तो आप दफ्तर जाते हो तो वहां पे सुबह सुबह ही वो बंदा आ जाता है और वो आपको पैसे देता है, कहता है जी ये मेरा काम कर दें, आपको जरूरत भी है पैसों की, लेकिन आप कहते हैं कि नहीं मैं रिश्वत नहीं लूंगा जी। तो समझ लें आपने हुसैनियत को जिंदा किया। लेकिन अगर आप कहते हैं यार ये तो थोड़े हैं, थोड़े और बढ़ाओ, तो समझ लें कि यजीदियत जिंदा होगी जी, हुसैनियत खत्म होगी। डेली जंग है जी हक और बातल की। तो हुसैन ने ये मतलब है कि जंग करके, आप ये देखें कि जो है अपना 680 एडी है और 61 हिजरी है जी, ये मतलब जो वाकया हुआ है 680 एडी और 61 हिजरी में हुआ है जी। तो आप याद रखिएगा जी कि इस वाकये से जस्ट जो है कि इस पे हम मनाते जरूर है, हमारे यहाँ अब ये इशू आ गया कि हम मिलाद भी मनाते हैं, 10 मुहर्रम को भी मनाते हैं, नो डाउट अफसोस भी करना चाहिए, लेकिन ये अफसोस या तो हमारी जिंदगी में तब्दीली लेके आए। जैसे कि आप ये सोचें कि हर 10 मुहर्रम को हम ये ऐद करें कि हम अगले 10 मुहर्रम तक हजरत इमाम हुसैन के बताए हुए तरीके के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारेंगे, फिर तो गम बनता है। लेकिन अगर सिर्फ हमने वो 10 दिन अफसोस करने के बाद हुसैनियत को भूल जाना है तो फिर कोई फायदा नहीं उस गम करने का। जैसे आप देखें कि हम मिलाद मनाते हैं सरकार की, अब ये देखें जी वो कहते हैं कि लास्ट बीसी और एडी, एडी तो कल भी मैंने आपको एडी और बीसी का जिक्र बताया था कि बिफोर क्राइस्ट, ईसा अलैहिस्सलाम से पहले का दौर जो है वो बीसी है, और एडी जो है वो बेसिकली जो है कि एनो डोमनी का मतलब है सैक्रेड ईयर, जब ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाए।
लेकिन कुछ जगहों पे इसको दिया गया कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम 4 AD को पैदा हुए थे, लेकिन ये जो बेसिकली मेरा तो मानना यह है कि 1 AD को वो आए और 29 AD को हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो है उनको अकॉर्डिंग टू क्रिश्चियन आइडियोलॉजी सलीब कराया गया। तो एडी बेसिकली जो है 1 AD वहां से, यानी कि आप देखें तो इस्लाम तो 622, जो आप देखें जी कि जो कंफ्यूज अपना हो जाता है, मुतनाजा हो जाता है, क्वेश्चन जो है आंसर है। लेकिन मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं कि जो मातम है या इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री पीछे बैकग्राउंड, वो आप एक है फिल्म है जी कोई 55 घंटों की मुख्तार नामा, कि हमारे लतशी भाई जो है उन्होंने ये बनाई है जी। उसमें ही एक हिंट दिया गया, वो हिंट अगर आप खुद देखना चाहें देख सकते हैं कि जब कूफा वालों ने ही मातम क्यों किया। अब होता है कि कूफा वाले जो थे इन्होंने हुसैन को बुलाया था, मदीना वालों ने क्यों नहीं किया, क्योंकि कूफा वालों ने धोखा किया था और उन्हें ये बाद में पछतावा हुआ कि हम जो है हमने गलत किया, क्योंकि हुसैन के कातल सीरियन नहीं है बल्कि कौन है जी, वो हम है जी। तो आप किस वजह से वहां पछतावे से ये स्टार्ट हुआ और फिर उसके बाद एक पूरी एक ट्रेडिशन बन गई जी। तो जो गवर्नर था कूफा का वो आपने याद रखना है उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद। तो ये हिस्ट्री में इंशाल्लाह दोबारा इस्लामिक हिस्ट्री जो है वो हम आपको करवाएंगे। जस्ट जो मैसेज आपको देना था कि आगे मुहर्रम आ रहा है जी, तो जेहन में रखिएगा कि हुसैनियत जो है वो ये है कि हक के साथ खड़ा होना है, जहां पे भी जरूरत पड़े, चाहे आप अकेले हैं, सरकार का फरमान है कि अगर आप बुराई को, पहली तो बात है कि आप हाथ से रोके नहीं रोक सकते तो जुबान से रोके, जुबान से भी नहीं रोक सकते तो दिल में उसको बुरा जाने। तो यही हुसैनियत का मैसेज भी है कि हक के साथ खड़ा होना है जी। और आप ये देखें कि हजरत इमाम हुसैन के रास्ते पे अगर हम चलते हैं तो जिंदगी, और हुसैन किसी एक, आपको होता है कि एक फिरके का नहीं है, हुसैन एक आइडियोलॉजी है। तो आपने याद रखिएगा हिंदू लोग भी हजरत इमाम हुसैन से प्यार करते हैं। एक हिंदू ने कहा था कि अगर हुसैन इंडिया में होते तो हम कभी इनको शहीद ना होने देते। तो इस वजह से आपने याद रखना है कि हुसैन एक आइडियोलॉजी है, और आइडियोलॉजी क्या कहती है कि हक का साथ देना है जी। तो ये जस्ट एक हिंट सा था आप दोस्तों के साथ। तो इंशाल्लाह कल मिलेंगे जी। कल यूरोप का, आपको यूरोप और कोशिश करेंगे कि साउथ अमेरिका और नॉर्थ अमेरिका, 3 कॉन्टिनेंट के जो है आपको कैपिटल, करेंसीज और उनके कंट्रीज करवाएं जी। तो कल आपने जेन बना के आना है इन 3 का, यूरोप गए और उसके साथ साउथ अमेरिका और नॉर्थ अमेरिका। तो परसों इंशाल्लाह आपको अफ्रीका और जो है कि ऑस्ट्रेलिया ये करवा देंगे जी। तो इसके बाद आपका फिर टेस्ट बनाएंगे मंडे वाले दिन। ठीक हो गया जी, आज तक इतना ही जी। ओके जी।